शेख मुर्तज़ा जैसे आलिम जलील की गुफ्तगू को इस तरह से मजाक के शक्ल में पेश करना शुरू किया। इससे पता ये चल गया कि आपको तो हम खैर जानते भी हैं, क्योंकि आपके साथ हम नजफ़ में भी रहे हैं। अगर आपको याद हो, हुसैनिया शिराजिया में शार रसूल पर आपके तमाम कारनामे हम लोगों को मालूम है। बहरहाल नजफ़ की सरजमीन और हौज़े का तक़द्दुस का ख्याल रखते हुए हम लोग किसी की ज़ातियात में कोई गुफ्तगू नहीं करते, किसी के ऊपर अटैक नहीं करते, बल्कि जो वो बात पेश कर रहे हैं उसका जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं। तो इन्होंने ये कहा, बस ताज्जुब ये हुआ कि शेख मुर्तज़ा अल्लाह मकामहू का बहुत बड़ा मकाम है और साहिब करामत जो है ये शख्सियत है, बड़ी इन्होंने खिदमत की है कौम मिल्लत के। इन पे जो है आप इल्मी तौर पर कोई बात करें तो मसला नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे अल्फाज आप इस्तेमाल करते हैं जिससे आप अपने को पता देते हैं कि आप बाजारी हैं, आपका इल्म और तक़वे से कोई ताल्लुक नहीं है। बहरहाल जो आपने बात की है वो बात ये की है कि इन्होंने अबू बकर जस्सास से ये लिया है। मुहतरम, आपकी गुफ्तगू में जो अहले इल्म है वो देख सकते हैं कि आप परेशान थे। इस आयत को ना आप मुतशाबिह करार दे पा रहे थे, ना मुहकम करार दे पा रहे थे, जबकि ये दोनों आयातें मुहकमात में से हैं। अब आप कह रहे थे इससे जो है अहले बैत मुराद है। मसलन हम खुदा को भी आलिम कहते हैं, अहले बैत को भी आलिम कहते हैं, एक आम जो आलिम दीन है उसको भी आलिम कहते हैं। लफ्ज एक होता है लेकिन इसके मसादिक जो है मुख्तलिफ होते हैं। एक छोटे से भी तालिब इल्म को पता है कि जब खुदा के लिए आलिम तो उसका इल्म ज़ाती है, जब मासूमीन के लिए आलिम कहा जाए तो इनका इल्म लदुन्नी है, गलती खता नहीं होती। जब एक आम आलिम दीन को आलिम कहा जाए तो इसका मतलब इसका इल्म जो है कुरान और आइम्मा की रिवायात से माखूज़ है। इससे जो है कभी कभी इश्तिबाह भी हो सकता है, कभी कभी गलती भी हो सकती है। यहाँ जो अहले ज़िक्र से जो अबरज मिसदाक हैं वो आइम्मा है, किसी ने इनकार नहीं किया, लेकिन एक ज़ाहिर कुरान भी हुज्जत है। जब आप देखें कोई भी माहिर आदमी होता है, किसी भी शोबे में किसी को जरूरत पड़ती है तो उससे पूछता है वो। यह माना तमाम लोग समझते हैं। आप ये कह रहे हैं कि वहां से लिया गया, तमाम लोगों ने यही चीजें मुरादे ली हैं, ना कि कहीं से माखूज है। यह ज़ाहिर कुरान है, आइम्मा ने कहा ज़ाहिर कुरान हुज्जत है, ठीक है, इस्तदलाल किया है। व इल्ला आप ये सोचें कि मसलन जब पैगंबर पर कुरान मजीद नाजिल हुआ तो जब पैगंबर अकरम कुरान पढ़ते थे वो लोग समझते थे या नहीं समझते थे? मुशरिकीन जो थे समझते थे। क्या समझते थे? उसी माना का जो जाहिर है, कुछ आयतें खास हैं उसके लिए, और फिर एक एक आयत एक एक लफ्ज के अरबी में कई माना होते हैं। जाहिर कुरान जो है इसके लिए है कि जो हम जबान है, जो अरबी जबान जानता है वो समझ सकता है। तो बहरहाल ये आपके जो है बेबुनियाद एतराज इश्काल था, एक ये बात। दूसरी बात जो आपने अल्लाह अकबर, ये खुदा का बहरहाल यानी करिश्मा होता है कि जब इंसान बेबुनियाद बात करता है तो वो खुद जो है फंस जाता है, यानी खुद जो है शिकारी जो अपने आप को बहुत समझता है वो खुद शिकार हो जाता है। यही सिलसिला इनका जो है 20वें एपिसोड में हुआ है। इन्होंने 20वें एपिसोड में एक बहुत बड़ा दावा किया। वो कहा कि इल्म उसूल तो ऐसे ही जो है अहले सुन्नत से इल्म उसूल लिया गया है, इसका जो है हमारे यहाँ कोई ताल्लुक नहीं है। ये इल्म कहाँ से लिया गया? हमारे उलमा ने, ये उसूल उलमा ने कहाँ से लिया है? अहले सुन्नत से लिया है। ये ऐसे बड़ी तोहमत थी कि आपने जो है जो तोहमत लगाई थी किससे पर? शेख मुर्तज़ा अंसारी पर। जो आपने तोहमत लगाई थी दूसरे उलमा सैयद खुई पर, आगा खुई पर, कि इन्होंने कुरान की तफसीर जो है कहाँ से ली? अहले सुन्नत से ली है। जबकि आपका जो आपकी जो इत्तिहाम है, ये जो बात है, ये खुद आपने अहले सुन्नत से लिया हुआ है। यह अहले सुन्नत का इश्काल, अहले सुन्नत की जबान से आप बोल रहे हैं। अहले सुन्नत कहते हैं कि शियों का इल्म उसूल इल्म फिक्र से कोई जो है सरोकार नहीं है, इन्होंने हमसे लिया है, ठीक है। यही एक बहुत बड़ा एतराज इश्काल था कि इनके यहाँ न कोई पढ़ा लिखा आलिम दीन, न मुसन्निफ, न मुअल्लिफ होता है,
نہ ان کے ہاں کوئی جو ہے مستقل علم ہے۔ اس کا جواب دینے کے لیے شیخ العاقل بزرگ تہرانی اعلی اللہ مقامہ نے ایک مستقل کتاب الذریعہ الی تصانیف الشیعہ، اس میں تمام ہمارے علماء کے نام، ان کی جو ہے شخصیات، ان کے کتابیں پیش کی۔ اسی ضمن میں کتاب ہے یہ ایک تاسیس الشیعہ لعلوم الاسلامیہ المرجع الدین الاکبر آیت اللہ حسن صدر۔ یہ اگر آپ کتاب دیکھ پا رہے ہوں ہمارے ناظرین، یہ کتاب اسی لیے لکھی گئی کہ جو دشمن کی طرف سے اعتراض ہوتا ہے کہ ان کے یہاں جو ہے نہ کوئی کتاب ہے نہ مستقل علم ہے، اس کے جواب میں آپ فرماتے ہیں صفحہ نمبر 310، کہتے ہیں تقدم الشیعہ فی علم الاصول الفقہ، اور یہ ہے کہ ہمارے ائمہ نے جو ہے تمام علوم کی بازگشت ہمارے ائمہ کی طرف ہوتی ہے۔ تو آپ کیا فرماتے ہیں؟ شیعہ جو ہے سب سے پہلے جس نے علم اصول میں کتاب لکھے وہ شیعہ ہیں، سنی نہیں ہیں۔ شافعی جو ہے متاخر ہے ان سے، اور کوئی عالم، کسی عالم دین نے کتاب نہیں لکھی، جیسا کہ انہوں نے فرمایا کہ شیخ مفید سے پہلے کسی نے علم اصول میں کتاب نہیں لکھی۔ کتنا بڑا اشتباہ، آپ کی زبان سے دشمن بول رہا ہے۔ آپ ذرا ہوش کے ناخن لیجئے، دیکھیے کیا لکھتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے اس علم کی تاسیس کس نے کی؟ کہا مؤسس اس کے کون ہے؟ امام ابو جعفر الباقر علیہ السلام۔ سب سے پہلے جو مدرسہ کھولا ہے مدینے میں، جامعہ کھولا ہے، یونیورسٹی کھولی ہے، جس میں جو ہے 4000 سے زیادہ لوگ جو ہے شرکت کرتے تھے، کس نے؟ امام باقر علیہ السلام۔ اس کے بعد امام صادق علیہ السلام نے اس کو سنبھالا ہے۔ یہ بھی کسی سے چھپی ہوئی بات نہیں ہے۔ اب کہتے ہیں اول من صنف فیہ، کہ علم اصول میں سب سے پہلے جس نے تالیف کی ہشام بن حکم۔ یہ ہشام بن حکم کون تھے؟ شیخ المتکلمین فی الاصولین الامامیہ، صنف الکتاب الالفاظ ومباحثها وهو اہم مباحث هذا العلم۔ علم اصول میں بحثیں ہیں الفاظ کی، اس جو ہے مسئلے میں امام کے صحابی، نہ کہ امام کے بعد کوئی کسی عالم دین نے لکھا ہے۔ یہ کتاب آپ دیکھیں تاسیس الشیعہ، اس میں جو ہے لکھتے ہیں سید حسن صدر، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسرے صحابی نے لکھا، کیا نام ان کا؟ ثم یونس بن عبد الرحمن مولا آل یقطین صنف کتاب اختلاف الحدیث ومسائلہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے انہوں نے لکھا، اس کے بعد فرماتے ہیں ان کو چاہیے کہ دیکھیں یہ چیز کس نے ذکر کیا ہے، ذکرہما ابو العباس نجاشی فی کتاب الرجال۔ ہمارے بہت جو ہے جید علماء ہیں، شیخ مفید کے استاد آغا نجاشی نے اپنی کتاب رجال میں ان دونوں کا نام لکھا ہے کہ ان کی یہ تالیف ہے۔ اور امام شافعی جو ہے متاخر عنہما، امام شافعی نے جو علم اصول میں کتاب لکھی یہ امام کے 2 صحابی کے بعد لکھی۔ تو اب آپ سمجھ لیں، ہمارے نوجوانوں کو چاہیے، قوم ملت کے نوجوانوں کا چاہیے، یہ دیکھ لیں اس بندے کی زبان کیا ہے؟ دشمن کی زبان ہے۔ یہ اتہام لگا رہے ہیں کہ سب سے پہلے اصولی علماء نے، شیخ مفید نے علم اصول میں کتاب لکھی، جبکہ ہمارے ائمہ کے اصحاب نے لکھی۔ علم اصول میں اور فقہ میں بھی کتابیں ہیں جسے اصول اربعہ میں یا کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ کتاب آپ کے سامنے پیش کی گئی۔ تو اب ہمارے نوجوان کو فیصلہ لینا آسان ہے کہ یہ انسان جو ہے کس طرح سے ملت کے نوجوانوں کو پریشان کرنا چاہتا ہے، جبکہ اس کی زبان جو ہے دشمن کی زبان ہے۔ ٹھیک ہے جناب، یہ بات جو ہے آپ کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ اس کے بعد جو اس کے پہلے ہمارا ایپیسوڈ ہے، شاید 12ویں ایپیسوڈ میں کچھ کمنٹس آئے ہیں، تو ہم آگے بڑھنے سے کوشش کرتے ہیں ان کمنٹس کے جواب دیتے ہیں۔ سب سے پہلا کمنٹس جناب آیا ہے
सैयद नहीं Ali HU ये लिखते हैं, इनका कमेंट आप पढ़ते हैं कि सिर्फ अहले बैत की बात मानने का हुक्म है। इतनी सादा सी बात आप भाइयों को समझ क्यों नहीं आती जनाब? मसाइल को सीखने के लिए इल्म हासिल करना पड़ता है और उसको तकलीद नहीं कहते भाई जी। ये हमारे मुहतरम का आप देख सकते हैं, ये जो है हमारे प्रोग्राम पे इनका कमेंट्स यूट्यूब पर है। सबसे पहले अपने इस मुहतरम को हम जवाब ये देते हैं कि आप ये बताएं, बालिग होने से पहले ये जो सीख लेते हैं रिवायत और कुरान को समझ लेते हैं आम लोग? आप कहें नहीं, बल्कि उनको सीखना पड़ता है। मसलन अगर आपके मुताबिक, आपकी बात को हम मानते हुए 40 साल तक या 30 साल तक, तो जब वो सीखते हैं इस अरसे में किसके कहने पर अमल करते हैं? खुद तो नहीं समझ सकते। आप ही के मुताबिक अगर हम चले तो कुछ अरसा तो लगता है। ये बालिग होने के बाद किसके उस पर अमल करते हैं? अगर वो खुद मुज्तहिद है, समझ रहे हैं, तो उनके लिए तकलीद ही नहीं है, वो तो अपने इज्तिहाद पर अमल करें। लेकिन क्या आप कौम मिल्लत जो है ये फैसला करेगी? जिम्मेदार लोग ऐसा है? ऐसा जब नहीं है तो किसी से वो पूछते हैं, उनकी बात पर एतकाद करते हैं, उनकी आप इसके जिम्मेदार हैं। इसी को भाई तकलीद कहते हैं, इसी को तकलीद कहते हैं। ठीक है, तो मसाइल जो सीख रहा है जब तक सीख नहीं जाता तब तक किस पर अमल करेगा? जो मसाइल दरपेश आएंगे, तो इस मुद्दत में जो है तकलीद की जरूरत होगी। दूसरा इन्हीं का जनाब दूसरा कमेंट है कि सीरत उकला से इल्म हासिल करने के लिए आलिम की तरफ रुजू करना पड़ता है, और जाहिल का आलिम की तरफ रुजू करना इल्म हासिल करना कहलाता है, ताकि उसकी ना कि उसकी अंधाधुन तकलीद करना। कहते इतनी सादा सी बात आप मुकल्लिदीन भाइयों को समझ में क्यों नहीं आती? अजीब, ये कहते हैं अजीब, यानी मकाम ताज्जुब। जनाब इसका भी आप जवाब ले लीजिए। सीरत उकला, मसलन जो डॉक्टर नहीं है, जरूरत पड़ गई, ठीक है, किसी भी बीमारी में मुब्तला हो गया, हार्ट का मसला है, कहां जाएगा ये मरीज? कहां जाएगा? माहिर डॉक्टर के पास। वहां सीखने जाएगा या उसके वजीफे पर अमल करेगा? इतने मुझे ताज्जुब हो रहा है कि इतनी सादा सी बात आपको समझ नहीं आ रही है। क्या करता है वो? सीखने जाता है। सीखने वाला और मसला है, वो कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, ठीक है, पढ़ते हैं, एक जो है मरहले तक जब पहुंचे, जब डॉक्टर होते तब वो अपना इलाज करते हैं। लेकिन जब तक वो सीख रहे हैं, ठीक है, आलिम के पास जा रहे हैं पढ़ने के लिए, तो किस पर अमल करते हैं? जब जरूरत एक माहिर डॉक्टर पर। जब वो बीमार होते किसके तरफ जाते हैं? तो यही तो बात हम लोग समझा रहे हैं कि जब तक इंसान मुज्तहिद नहीं हो जाता उस वक्त तक, यानी फहमे कुरान फहमे सुन्नत नहीं है उसके पास, इतना मलका इतना इल्म नहीं है, तो किसके बताए हुए पर अमल करेगा? जैसे हम दूसरे शोबे में करते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, जो डॉक्टर नहीं है, माहिर डॉक्टर नहीं है, डॉक्टर से अपना इलाज कराता है, ठीक है। क्या माना है? क्या माना है? हमको लग रहा है ये भाई इनको जो है तकलीद का माना ही जो है उससे जो आशनाई नहीं। हम तकलीद का माना पहले बयान कर चुके। तकलीद का माना ये है कि मुकल्लिद के अमल का जिम्मेदार मुज्तहिद होता है। जैसे एक मरीज है, किसी हॉस्पिटल में डॉक्टर के पास इलाज कराने गया, अगर डॉक्टर ने जानबूझकर गलती कर दी, कहां जाता है? कोर्ट का रुख दरवाजा खटखटाता है, इसने गलती की है, ये है ना, क्यों जाता है? अगर उसको सीखना था इस वजह से जाता है कि इस जो है जो नुकसान हुआ है, अगर कोई पेशेंट मर गया उसकी गलती से, इसका जिम्मेदार यही माना तकलीद है भाई। यही माना तकलीद है कि जब रोजे हिसाब व जज़ा मुकल्लिद अगर मुज्तहिद से कोई गलती खता हुई है और गलत फतवा दिया है, जानबूझकर अगर गलत दिया है, खुदा पकड़ेगा, तुमने क्यों जो है इस तरह फतवा दिया। हराम है बगैर इल्म के फतवा देना, ठीक है। और अगर इश्तिबाह हुआ है तो खुदा वो देख रहा है, अगर इश्तिबाह है तो वो माजूर है, हमारे यहाँ रिवायात में से है। तो वो उसका कोई मसला नहीं है, मुकल्लिदीन पर कोई मसला नहीं है, बल्कि उसके अमल का जिम्मेदार ये मुज्तहिद होगा। ये बिल्कुल सादा सी बात है, आप लोगों को समझ में क्यों नहीं आ रही है? मुझे तो इस बात पर ताज्जुब है।
ٹھیک ہے جناب۔ اس کے بعد ہمارے جو ہے تھوڑا تلخ لہجے میں محترم جناب قاسم شاہ صاحب ہیں، کہتے ہیں السلام علیکم سید صاحب۔ علیکم السلام۔ کہتے ہیں اللہ یاری، کہتے ہیں کہ روایت پہ عمل کریں۔ اس نے یہ تو نہیں کہا کہ میری باتوں کو سنو اور تقلید کرنا چھوڑ دو، کیوں جھوٹ بول رہے ہو؟ ہم کو کہہ رہے ہیں کیوں جھوٹ بول رہے ہو؟ اس نے صرف یہ کہا ہے کہ میں آپ لوگوں کو روایت سناؤں گا، اگر تم لوگوں کو میری باتوں پہ یقین ہو جائے تو عمل کرو، وَإِلَّا دوسرے معتبر عالم سے روایت کے علم لو۔ یہی تو بات ہم کہتے ہیں بھائی، آپ یقین کر رہے ہیں، اسی کو تو تقلید کہتے ہیں۔ آپ اگر خود سے قرآن سمجھ لیجئے، روایات سمجھ لیجئے تو آپ مجتہد ہو گئے ہیں۔ تو آپ تقلید تو سب کے لیے نہیں، تقلید ایک مجبوری کا نام ہے، آخری آپشن ہے۔ تقلید آخری آپشن ہے، جو نہیں سمجھ سکتا اگر آپ نے سمجھ لیا تو فبہ ونعما۔ اب کہتے ہیں اللہ یاری صاحب، مجتہد بھی یہ کہتے ہیں، مجتہد کوئی زبردستی کسی کو گھر سے پکڑ کر لے آتے ہیں، کوئی پولیس بھیجتے ہیں، کوئی جو ہے اس طرح کا کوئی نظام ہے زبردستی کا؟ بھائی ہم جو ہے، ہم نے ہمارے سینے میں علم قرآن و سنت ہے، ہم نے جو ہے بینی و بین اللہ قرآن مجید سے، روایت سے یہ حکم الہی سمجھا ہے۔ اگر آپ کو میری بات پر یقین اطمینان ہے تو ہماری جو ہے اس پر عمل کیجئے، نہیں تو اور کسی کی طرف جائیے اور کوئی راستہ اختیار کیجئے، یہی تو ہے۔ اس کے علاوہ کیا کہتے ہیں ہمارے علماء؟ تو بہرحال جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تقلید، ہم نے یہ نہیں کہا، ہم نے یہ کہا ہے کہ ان کی بات اس طرح ماننا، عقیدہ رکھنا، یہی تقلید ہے، نہ کہ یہ کہا کہ انہوں نے کہا کہ میری تقلید کرو۔ آپ سن سکتے ہیں، آن ریکارڈ جو ہے ہمارے جو ہے تمام چیزیں ہیں، تمام بیانات ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب جو ہے جناب یہ تقریباً میرے خیال سے آخری جناب کمنٹ ہے علی ایچ.یو کا، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ معصومین کی احادیث مجتہدین کے فتووں سے زیادہ آسان ہوتی ہیں، اس لیے مجتہدین کو چاہیے کہ اماموں سے شرم کریں اور اپنے فتووں کے بجائے معصومین کی احادیث لوگوں کو سمجھائیں۔ اب یہ جناب نصیحت دے رہے ہیں، جب کیا کہہ رہے ہیں کہ امام کی روایات جو ہے وہ مجتہد کے فتوے سے زیادہ آسان ہیں، تو لہذا مجتہد کو چاہیے وہ اپنے فتوے کے بجائے امام کی روایات بتا دیں۔ جناب جہاں سے روایات کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، کتب اربعہ میں سے 2 کتاب جو ہے کس کی ہے؟ جناب شیخ توسی اعلی اللہ مقامہ، ان کی ایک کتاب ہے استبصار، اس میں جو روایات متضاد ہیں، جس میں تضاد دیکھا گیا، اس کو جمع کرنے کا طریقہ بیان کیا۔ تو سب سے پہلے بات آپ کی کہ روایات آسان ہے، تو ہمارے علماء کو روایات بتانا چاہیے، امام سے شرم کرنا چاہیے۔ اگر آسان روایت تو بیان ہے بھائی، کتب اربعہ میں موجود ہے، آسان ہے، آپ روایت سے سمجھ سکتے ہیں اور آپ کو یقین ہے، جسے قطع کہتے ہیں علم اصول میں، تو آپ کا یقین آپ کے لیے حجت ہے، آپ کے لیے جائز نہیں ہے۔ کہتے ہیں قطع کی جو حجت ذاتیہ ہے، تو آپ عمل کریں، اگر آسان ہے تو کیوں نہیں عمل کرتے؟ اور جو بھی سمجھ سکتا ہے عمل کرے۔ یہ تو تقلید اس بندے کے لیے ہے کہ جو آیات روایات نہیں سمجھ سکتا۔ اگر کوئی بندہ یہ دعویٰ کرے کہ ہاں جناب ہمیں یقین حاصل ہے کہ امام کی اس روایت میں اللہ کا حکم یہ ہے، یہی سمجھا جاتا ہے، تو آپ کے لیے واجب ہے اس پر عمل کرنا، آپ عمل کیجئے، یہ جتنے لوگ ہیں عمل کیجئے۔ بار بار یہ بات بتائی جا رہی ہے، یہ تقلید جو ہے آخری آپشن ہے۔ تو اگر اتنا جو ہے آسان یہ چیز ہوتی، اور پھر مسئلہ جو آپ کہتے ہیں روایات کی طرف لے آ جاتے ہیں، یہ بتائیے دنیا کے جتنے بھی تجربے والے علوم ہیں، چاہے سائنس ہو، ٹیکنالوجی ہو، جو ریسرچ کرتے ہیں، وہاں آپ یہ بتائیں اس میں جو کلاسیں ہوتی ہیں، تھیوری پڑھائی جاتی ہے نا، تھیوری پڑھائی جاتی ہے، قانون بتایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں پھر یہ بندہ جو ہے پڑھ کر ریسرچ خود کرتا ہے۔ تو ہمارے ائمہ علیہ السلام نے، جو امام باقر علیہ السلام، امام جعفر صادق علیہ السلام نے مدینہ منورہ میں اتنی عظیم جو ہے جامعہ کی تاسیس کی، اتنے بہترین جو ہے یونیورسٹی بنائی، اس میں کیا پڑھاتے تھے؟ فتوے کی فہرست بتاتے تھے
یا جو ہے لیکچر دیتے تھے، اس لیکچر میں کیا بتاتے ہیں، جیسے دنیاوی بھی نظام ہے اس میں کلیات بتائے جاتے تھے. انشاءاللہ آئے گی روایات، جب ہم آئیں گے روایات سے دلیل دیں گے اس بات تقلید پر، تو اس میں امام قانون بتاتے تھے. اس میں امام اور روایات میں دیکھیں کتنی روایت میں یہ ہے، مثلا کل شیء لکا حلال حتی تعرف انہ حرام. کل شیء قاعدہ کلیہ امام دے رہے ہیں، یہ ایک ایک چیز کو معین نہیں کریں کیونکہ جزئی جو ہے ختم ہونے والی نہیں ہے. اس طرح کی روایت جو ہیں بہت زیادہ ہیں جس میں ائمہ علیہ السلام نے ہمیں تھیوری بتائی ہے، کلیات بتائی ہے، اس کے ذریعے سے ریسرچ کر کے ہم احکام الہی تک پہنچتے ہیں، یعنی ہمارے علماء احکام الہی تک پہنچتے ہیں. اسی کا نام تقلید ہے. جیسے دنیاوی نظام ہے تو جس طرح ایک مریض جو ہوتا ہے وہ اپنا علاج نہیں کر سکتا، وہ ڈاکٹر نہیں ہوتا، وہ سمجھ نہیں سکتا تو وہ اندھی تقلید کرتا ہے جو ڈاکٹر بتائے گا. اسی طرح ایک عام انسان جو اپنے مسائل کو حل خود نہیں کر سکتا، مجتہد نہیں ہے، تو وہ اس میں جو ہے تقلید کرتا ہے، یعنی جو عمل کر رہا ہے جس مجتہد کے بتائے ہوئے فتوے پر اس کے عمل کی ذمہ داری مجتہد کی گردن. یہ معنی تقلید کا ہے. انشاءاللہ تعالی آئندہ مزید 20ویں ایپیسوڈ میں جو انہوں نے ان دونوں آیات سے کا استدلال نہیں ہو سکتا، مزید گفتگو ہوگی. والحمدللہ رب العالمین. شکرا یا ربی شکرا، ہدیت قلبی شکرا.